السلام علیکم، آئی ایم عبد الکریم، ایجوکیشن انفو ٹی وی میں خوش آمدید۔ ڈیئر ویورز، آج میں آپ لوگوں کے پاس ای ٹرانسفر کے حوالے سے ایک لیٹسٹ نیو نوٹیفیکیشن لے کر آیا ہوں۔ وزیر تعلیم، صوبائی وزیر تعلیم ڈاکٹر مراد راز کی طرف سے لیٹسٹ نیو بیان جاری کیا گیا ہے ای ٹرانسفر کے حوالے سے۔ باقاعدہ ان کا بیان اور نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اگر آپ لوگ یہ نوٹیفیکیشن اور ان کا بیان سننا چاہتے ہیں کہ ای ٹرانسفر کب سے اوپن ہوں گے، کیا وجوہات ہے، کمپلیٹ ڈیٹیل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ آپ لوگ انہیں جسٹ اتنا کرنا ہے، میری اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ لوگوں کو فرنٹ کے اوپر ایک لنک ملے گا، آپ لوگ اس لنک کے اوپر کلک کریں گے تو آپ لوگوں کے سامنے اس چیز کا نوٹیفیکیشن اور بیان سامنے آ جائے گا ای ٹرانسفر کے حوالے سے۔ تھینکس فار واچنگ اس، اللہ حافظ۔